بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي افوض امري الى الله ان الله بصير بالعباد اللهم صل على محمد وآل محمد صلى الله عليه وسلم عبادت واسطے صلوات اپنے اپنے گناہوں دی معافی واسطے دعائیں دی قبولیت واسطے صلوات بانی مجلس عزیز دے گھر خیر و برکت واسطے اس دے والدین دے درجات دی بلندی واسطے معاملات زندگی دی آسانی واسطے صلوات ہر مجلس تبیل کرے نہ اپنے واسطے نہیں تواڈے اپنے بہو پیارے تواڈے لگدے جڑے تان چھوڑ کے مٹی دے بستر تے سم گئے واشت زدہ گھر اچ رہن والے ادارے گھر اچ رہن والے اللہ اجازت دیندا ہے ہر جمعرات اپنے گھر سوالی بن کے کچھ منگن آدے جنہاں دے بغیر تھوڑا گزارا نہیں ہوندا جنہاں دی موت تے اتنا روندے آوے جو بے ہوش ہو گیا آج وہ جمعرات دروازے تے سوال ہی بن کے آئے نہ حق لڑے دے پہ نہ او میرے بچڑے او میری دھیاں کوئی اے جڑا دو رکعت نماز دا ثواب دے وے کوئی اے جڑا صدقے دا ثواب دے وے کوئی توبے آ جڑا غفور تے غفار کولو ساڈے گناہاں دی معافی منگے او میت دے رو رو کے بے ہوش ہون والا اے سارے بد نصیب خالی ول ویندے جو لوائقین اپنی دنیا وچ مصروف ہیں تھوڑے جے خوش نصیب کچھ نہ کچھ لے کے ولدے اپیلیا کرنی ہے جو انہاں ہر عبادت وچ یاد رکھا کر تیرے محتاج ہیں انہاں دیاں روحاں دے سکون واسطے صلوات حجت خدا جانشین مصطفیٰ وارث کربلا
فرزند زہرا حضرت ولی عصر علیہ السلام دے ظہور دی تعجیل واسطے صلوات صلی اللہ و آل محمد. ماشاءاللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم. بسم اللہ سکل
شالا وستے رہو آباد رہو زندگی صحت ہے اور فضیلت پڑھتا لی دیا اللہ سید المطاہر والامام المظفر وشجاع الغنفر آب شبیر وشبر کاؤس میں توبا وسگر العمل البدین والاشرف المقی قصیدہ پڑھ لگا ہاں کھڑے اطمینان ہوئے خوشی کے سرور دی کیفیت پیدا ہوئے تو دعا کر چھوڑائی یہ قصیدہ ارادہ اللہ دا زبان مصطفیٰ دی میدان خیبر دا قصیدہ علی دا جے اللہ دے نبی خیبر پڑھیا میں منکیرے سنوے نا امیر علیہ السلام دے صدقے سب دی حاضری قبول فرمائے جو دعائیں لے کے آئے ہو کریم اللہ 14 دے صدقے دعائیں قبول فرمائے حاجتاں پوریاں فرمائے معاملات زندگی آسان فرمائے خالق بیماراں نوں صحت دےوے میری والدہ سمیت باقی مریضاں نوں صحت یابی عطا فرمائے بے اولاداں نوں مالک صاحب اولاد فرمائے جڑے تنگ دست دے مالک وسعت تے رزق عطا فرمائے بانی مجلس دے گھر خیر و برکت فرمائے اس دے والدین دے درجات بلند فرمائے مالکی دے معاملات زندگی آسان فرمائے خالق بے نیاز اس دے والدین مرحوم مین نو جوار معصومین جگہ عطا فرمائے کریم اللہ حاضرین دی دلی دعائیں مستجاب فرمائے مومنین جتھا بھی نہ دین ایک بے دے اعتراف دی توفیق عطا فرمائے جان اور ایمان دا تحفظ فرمائے امام برحق حجت خدا علیہ السلام دے ظہور تعظیم فرمائے قبولیت دعا واسطے صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد مالک بے نیاز جو برادر بزرگوار مریض کی نیت نہیں بیٹھے اس نو صحت یابی عطا فرمائے کریم اللہ جو حاضرین مرد و مستورات اچ مریض ہیں انہاں شفا یابی عطا فرمائے پھر دعا منگدے ہاں مالک جس مرحومین واسطے اے تمام کیتا گئے انہاں دی مغفرت فرمائے اللہم عجل لولیک الفرج قبولیت واسطے پھر صلوات پڑھو اللہم صلی علی محمد و آل محمد تعریف ہے اس خدا واسطے جڑا لائق تعریف ہے قادر مطلق ہے مالک ملک ہے خالق کائنات ہے پوری دنیا
اس دا کوئی شریک کوئی نہیں، اس دی کوئی مثال کوئی نہیں، اس دا کوئی مثل کوئی نہیں، اس جیسا کوئی نہیں، اس دی ذات وچ بھی اس جیسا کوئی نہیں، اس دی صفات وچ بھی اس جیسا کوئی نہیں، اس دے افعال وچ بھی اس جیسا کوئی نہیں، اس دی عبادات وچ بھی اس جیسا کوئی نہیں، لا شریک ہے، لا شریک ہے۔ یہ تو مشکل بڑھتی رہا سی، خبر کر جو دو پہنے، ایک میں ہوا نہ پو سی تو دوجا یہ ٹینشن نہ پڑ سی، یہ تھوڑی عقیدت ہوتی ہے۔ بسم اللہ مالک برکت دے، شاباش زندگی ہوئی حیات کی، بول سے پھر بھی لگتی پی ہے میرے سامنے آ رہے ہیں، پکا میں بند کرا چھوڑیا نے، توجہ میرے پاس ہے بابا، مالک کے ملک، لا شریک، لا ریب، بے عیب، کل صفتاں دا خالق بھی ہے، کل صفتاں دا مالک بھی ہے، کل کائنات دا معبود بھی ہے، جڑا جھک ویندے اس نوں سلام کرے دے، جڑا نہ جھکے اس تے لعنت کرے دے، جڑا جھک ویندے اوندے تے سلام کرے دے، مومن تے سلام، جھک ویندے والے نوں مومن آکھے، جڑا آکر ویندے او کو شیطان آکھے، کیا وجہ ہے جڑا سجدے تو آکر ہے او کو شیطان آکھے، فرمایا اے آدم اے نبی اے زمین تے خلیفہ، لیکن ہن آدم دی حیثیت ہے قبلے دی، ایندی طرف جھکو سجدہ میں اللہ نو، مقام سجدہ آدم یعنی عبادت میں اللہ دی، قبلہ ہے آدم، ہن جیڑا جیڑا سجدہ کر گئے اللہ ملائکہ بنا چھوڑے، جے جے انکار کیتا ہے اللہ او کو شیطان آکھے، انکار توحید کرن والا شیطان نہیں، توجہ فرما، انکار توحید کرن والا یعنی انکار خدا کرن والا شیطان نہیں، انکار حجت خدا کرن والے نو شیطان آ دے، انکار حجت خدا دراصل انکار خدا ہے، اللہ دی توحید دا تقاضا اے نہیں جو فقط لا الہ الا اللہ پڑھو، توحید دا تقاضا اے جتھا اللہ کے جھکنے اتھا جھک ونجو، جتھا کے نہیں جھکنا اتھا کھڑ ونجو، ایڈا کریم محمد مصطفیٰ دا متبادل کوئی نہ پڑھایا، سید الانبیاء بنائے محمد مصطفیٰ جیسا نبی کوئی نہیں بنایا، کائنات وچ افضلیت عطا کیتی ہے، اپنے بعد اعلیٰ ترین فضیلت عطا کیتی ہے، توجہ، ایڈیاں وڈیاں عزت دا مالک محمد مصطفیٰ، لیکن جے سجدے دی واری آئیے فرمایا سجدہ مصطفیٰ نو نہیں میں خدا نو کراں، کل کائنات دیا بلندیاں علی تے مکا چھوڑیے، سردار اولیاء بھی بنایا، انبیاء تو افضل بھی بنایا، جانشین مصطفیٰ بھی بنایا، نفس رسول بھی بنایا، مولود کعبہ بھی بنایا، علم لدنی بھی عطا کیتا، زارا جیسی زوجہ عطا کر کے، یارا امام پتر عطا کر کے، اللہ علی دیا فضیلتن بلندی دیتی ہے، لیکن عطا آپ دا حکم دیتا، جڑا دشمن علی ہے عبادت قبول کوئی نہ کرے سا، عبادت قبول کراونی ہے تے علی نال محبت کرنی پو سی، اتنا بلند مقام ڈیون دے باغ بھی جلے سجدے دیواری آئیے فرمائش علی دی اطاعت کر میں خدا دا سجدہ کر، علی دی اطاعت کر میں اللہ دا سجدہ کر۔ پھر ایک اور خوبصورتی ہے محمد مصطفیٰ کی طرف ہو اور علی کے مرتضیٰ کی طرف ہو، قیامت تک دی انسانیت کے سامنے توحید دی بیان دلیل دیتی نے محمد مصطفیٰ بھی علی مرتضیٰ بھی، توجہ، انہاں ہستیاں دسائے تو او ایڈا وڈا معبود ہے جے کو
محمد مصطفیٰ بھی چھپ دے علی مرتضیٰ بھی چھپ دے محمد مصطفیٰ بھی چھپ دے علی مرتضیٰ بھی چھپ دے یہ چس نہیں آتی جتنا تیری مرضی آئے تو جھک بنے تیری مرضی نہ ہوئے تو اللہ نو نہ جھکے تیری مرضی ہوئے علاقے دے ایم پی اے دے پیراں تے جھک بنے تیری مرضی نہ ہوئے تا اللہ کل شاید قدیر سنیدہ کھڑے ہی اللہ خیر العمل نہ آوے عجیب تیری مرضی ہے علاقے دا تھانے دار چپڑاسی بھیجے تو ہر کام چھوڑ کے لبیک بجا دے جو ایس ایچ او صاحب سڑائے میں حیران ہونا حیا علی الفلاح دیا حقلا عرش تو آدیا پئی ہیں تیرے کو اللہ دی گل دا جواب دیون دا ٹائم ہی کوئی نہیں پھر تو آدے میں بڑا مومن بھی ہاں پھر تو آدے میں بڑا کلمہ گو بھی ہاں پھر تو آدے میں بڑا محب اہل بیت بھی ہاں علی اور ولی اللہ پڑھ نال آزادیاں نہیں ملدیاں پابندیاں چ اضافہ ہوندا ہے نوٹ دس پوائنٹ یہ جملے دے غور کر کیا عرض کیتا ہے علی اور ولی اللہ پڑھ نال آزادیاں نہیں ملدیاں پابندیاں چ اضافہ ہوندا ہے ایویں ڈنگراں دی طرح بندہ بندہ آئی نہ کوئی عبد تے نہ کوئی معبود معبود نو منے دا کوئی نہیں روٹی کھاندا ہی تے رازق تے ایمان نہیں رکھدا جمع بندہ ہی تے خالق تے یقین نہ سادا جس ویلے اللہ دی کائنات تے جڑی تے جو کوئی تا ہے جڑا لائے کے عبادت تے اس ویلے پڑھا ہے لا الہ الا اللہ پہلے آزاد بندا ہی لا الہ الا اللہ پڑھ کے پابند ہو گئے پہلے آزاد بتائی سمجھ آ چکی ہے نا آزاد کر چھوڑو تھوڑے رچنے جی پہلے آزاد بتائی لا الہ الا اللہ پڑھنے سے پابند ہو گئے پابند کیا ہوئے جس ویلے عبادت کا ویلا ہوندے اللہ نو جھکدا ہے جھکن دی پابندی آزاد بتائی لا الہ الا اللہ پڑھنے پابند ہو گئے پھر اللہ کا فرمان سنے جو محمد مصطفیٰ انبیاء دے سردار پچھلی کتاباں گواہی دیتی پچھلے انبیاء گواہی دیتی دل محمد مصطفیٰ دی محبت پیدا ہوئی پڑھ لیا محمد رسول اللہ پہلے صرف پابند آئی ہوں ڈھیر سارا پابند ہو گئے پھر غدیر تو ڈٹھا سا نبی دے ہاتھ سے چلی دے ہاتھ سے پڑھے دا کھڑے علی اور ولی اللہ دل دے وچ محبت علی جاگی اس پڑھے علی اور ولی اللہ دل علی دی ولایت دا اقرار کیتے ہن سارے دا سارا پابند ہو گئے ہن حکومت آکھا نہ منسی جیڑی خلاف دین گل ہوئے وہ حکومت ہی نہ منے سی حکومت آ کے آزاداری نہیں کرنی آزادار آ کے میں کرنی ہے علی اور ولی اللہ جو پڑھی بیٹھا آزاداری میری عبادت ہے حکومت آ کے محرم نہیں منا بنا تو آ کے تیری کیا مزہ لے علی اور ولی اللہ پڑھی بیٹھا میرے تے اللہ کا دین حجت ہے حکومت کا فرمان حجت نہیں آئین ریاست دا احترام کرنا لازم ہے او آئین او قانون ریاست جیڑا نہ تیرے قرآن دے مخالف ہوئے تے نہ چوڑا دے فرمان دے مخالف ہوئے اس قانون تے عمل کرنا تیرے تے لازم اور واجب ہے علی اور ولی اللہ پڑھے پہلے مردی نال نماز پڑھتا ہوں پابندی نال پڑھنی کوشش پہلے مردی نال روزے رکھتا ہوں پابندی نال رکھنے کوشش مل دوبارہ واپس آنے آئے
علی ولی اللہ پڑھن نال آزادیاں نہیں ملدیاں، پابندیاں وچ اضافہ ہوندا ہے، زندگی دراز ہوئی یا وجہ ہے جو اللہ قیام بندے دی عبادت قبول ہی نہیں کرے گا، عبادت دی اجازت جڑا محب اہل بیت ہے جڑا دشمن اہل بیت ہے، اللہ فرمایا میرے مصلے تے آ کے میری نماز خراب نہ کر، مصلے تے آ کے میری نماز خراب نہ کر، میرا اللہ کون آوے مومن یا رسول اللہ، مومن کون ہے جڑا علی نال محبت کرے دے اے یا رسول اللہ، صرف ہوا پڑے، نبی فرمائے ہاں اس واسطے جو دشمن علی دی تا قبول کوئی نہیں، یا رسول اللہ مت آپ آ کے سمجھا سادے آ کے تا نہیں لگ دے، جنہ بدبختہ دی قبول نہیں وہ مسلح چھڑے دے نہیں، جنہ بختہ دی قبول ہے وہ مسلح تو وے دے، گل سمجھ آئی نہیں میں کیا آخیا، جنہ بدبختہ دی قبول نہیں او مسلے چھڑے دے نہیں، جنہ دی قبول ہے او نماز دے حسین نو آپ لڑے دے بندے، ہوں آیا تیرے واسطے میرا جملہ شاعر شاعر آدھا نا مجھے عطا ہوئی ہے، یہ بھی انہاں بکواس ہے، عطا نہیں ہوندی، تخیل تے قیاس ہوندا ہے شاعر دی شاعری دے وچ، خطیب دے لفظاں دے وچ بھی ایک تجربہ و تخیل ہوندا ہے، اے نہیں جو شاعر دی شاعری بھی اللہ دی طرف ہوئے خطیب دے الفاظ بھی اللہ دی طرف ہوئے، نہ صرف جڑا قرآن اور اہل بیت دا کردار بیان کرے او اللہ دی طرف ہوئے، بس سارے کو کیا ہو جائے جملہ میرے ذہن وچ لفظ تشریف گھن آیا وہ میں تو کو ڈیونا، سارے پاس کیا ہوتا ہے نماز تے حسین دیاں کہتے ہو نا، حسین کہتے ہیں میں افضل، نماز آتی ہے میں افضل، تو سنو ہے یہ بولے تو کوئی نہیں، میں یہ ساری ڈھیر ساری خرابیاں بکھر تو پیدا ہوئی ہیں، باقی پاکستان دلچ بعد گئی ہیں، یہ سارے جملے تو اپنے سنے ہوئے نہیں، یہ تھوڑے پاس ایک جملہ سنے سات کے گھر لوگ بیٹھے ہو، کیا مطلب ہے جہاں بڑا کوڑ مارے تے اونچا نارا لے وہ مجمع سات کے گھر ہوتا ہے، سمجھ آتی پی وے تصا کیا ساخری سکھائیے، نماز آتی ہے میں افضل، حسین آدل میں افضل، بس بے وقوف عقل دا علاج کر، بھنگ دا اثر تا پانچ سات گھنٹے رات ہے، تو ہر ویلے نشے چ، نماز تے حسین دی لڑائی آپت کھانی ہے بھلا، نماز حسین تو جدا نہیں، حسین نماز تو جدا نہیں، نماز اگر عبادت خدا ہے حسین حجت خدا ہے، نماز اگر عبادت ہے خدا حسین حجت ہے خدا، جملہ دینا بتا لے، اگر نماز پڑھنے والے نسیل حسین کی دشمنی ہے اللہ نے نو نبی جتنی زندگی ہوگی نماز پڑھتا رہے میں اللہ قبول نہ کرے سا، ایویں حسین آدھے جڑا اللہ تے اللہ دے حکم کا دشمن ہے قبول نہیں کرے دا، ایویں اللہ دا دشمن ہوئے یا اللہ دے حکم دا دشمن ہوئے ساری زندگی روندا رہے ونجے حسین آدھے میں اے عزاداری قبول نہ تھی ونجے سا، عزاداری اللہ دی مخالفت دا نہیں، عزاداری دین دی مخالفت دا نہیں، عزاداری لا الہ الا اللہ دی معرفت دا نہ ہے، عزاداری اطاعت خدا دا نہ ہے، عزاداری اطاعت قرآن دا نہ ہے، عزاداری اطاعت محمد مصطفیٰ دا نہ ہے، عزاداری اطاعت علی مرتضیٰ دا نہ ہے، عزاداری اطاعت سیدہ زہرا دا نہ ہے، عزاداری اطاعت حسین مظہر
سردار نہیں جڑا جدی پہچان سجدے تو آگاہ نہیں وہ آزادار نہیں وہ آزادار ہے آزادار اور آزادار وہ ہوتا ہے جڑا حسین دی منے دے اداکار وہ ہوتا ہے جڑا آ کے یزید دے لگے تے نا حسین دے گنے سمجھو نا میں گیرے والے وقت سمجھا نا آزادار کون ہے جڑا غم بھی حسین دا مناوے تے آنکھے بھی حسین دے لگے اداکار کون ہو گئے جڑا نام حسین دا چاہے تے آنکھے یزید دے لگے او اداکار ہو گئے اسادار بن اداکار نہ بن او اداکار جدی آنکھے چہنج ہوئے غم حسین دی جدی پریشانی ہوئے خاک شفا تے اوے ہوئے کیڑا بد نصیب ہے او بندہ جہد کل خاک شفا بھی ہے لیکن وہ سجدے دے لطف تو محروم بند ہے او آج شیرازی صاحب دو چار جملے تواڈے حوالے کریں دے ہاں ٹھرے دا دعا کرے اللہ دی کائنات وچ اکو نواز تیرے کول ہے جیڑی پڑھن دے بعد تو مطمئن ہو دے جو الحمدللہ اوگا نماز پڑھی کھڑا جیڑی محمد مصطفیٰ پڑھی آئی خاک شفا گواہ ہے اوہا محمد علی نماز کربلا ایک حسین بچا کے حسینیت دا غلاف پا کے میں نے حوالے کی دیئے جو آج میں اللہ دی عبادت سرخرو کھڑا آج میں نماز پڑھ کے سرخرو کھڑا آج خاک شفا گواہ ہے میں سجدہ کی تھی کھڑا یار جڑے نمازی ہو لطف گنسو جملے دا کیڑے لطف والا ماحول ہو دے مسلح مسلح تے خاک شفا تے متھا خاک شفا انسان دے چہرے دے بالکل قریب ہون دیے بینی بینی دماغ اچ خوشبو خاک شفا ہووے زبان دے لفظوں میں سبحان رب العالی و بحمد عبادت اللہ دی ہووے ذہن کربلا ہووے اس نمازی تے اللہ دے ملائکہ سلام کریں دے گل نہیں ایک قدم ہو رکھا بن رہے او جوانو پوری کائنات اس کلا تو ہے جیسے کو خاک شفا مٹی دے ٹکڑے دنا نہیں جنت دے ٹکڑے دنا ہے خاک شفا بولنا او جیوے اور مالا لے آؤ باب خواب نائیس اللہ تعالیٰ سید دی زندگی کرے اندھے رومال پاور آلے صرف رومال نہ پائے کرو مسلح دی زینت بھی بڑھے کرو معاشرے میں جدین دی طاقت دا سبب بڑھو اخلاقیات دے ذریعے بے راہ روی دا شکار جوانا رو دساؤ جو انقلاب دے رستے مسجد جو نکل دے بازارہ جو نہیں نکل دے انہاں دسو سجدے دا لطف کیا ہے انہاں دسو خاک شفا دی فضیلت کیا ہے خاک شفا مٹی دا ٹکڑا نہیں خاک شفا جنت دا ٹکڑا تو آپ دورا خاک شفا جنت دا ٹکڑا ہے غالباً میں مکمل روایت متن یاد نہیں ذہن اس گال آتی پئی شیخ بہائی رحمت اللہ علیہ خبر پہنچی جو حاکم وقت کول عیسائی راہب آیا بیٹھے لوگاں نو کرے دا کھڑے گمراہ دسے دا پے جو تیرے گھر جتنا مال ہے تیرے کھیسے کتنا مال ہے رات تو کریلے دے نال ٹکڑ کھادا ہی تیرے اتنے وکھے زمین تے اتنی کاشتکاری ہے تو اے کرے دے اے کرے دے او کرے دے اے دربار اے ہر کہ نو پھلے دا پیا لوگ تو اوکو وڈا مرشد سمجھے دے ودے ہیں یہ ہر زمانے بیماری ہے جڑا بندہ بھی نفسیات کنٹرول رکھ کے ایک بندے دو چار گلاں تے سناوے بندے اونج جھٹ تو بابا مرشد تو ہے نہ
ਇਹ ਛੋਟੇ ਮੋਟੇ ਸ਼ੋਭਨਾਬਾਦ ਮੁਰਸ਼ਦ ਨਹੀਂ, ਮੁਰਸ਼ਦ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਮੁਹੰਮਦ ਮਾਦੀ ਤਾਈ ਇਹ 14 ਹੋਏ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਮੁਕਰਰ ਕੀਤਾ। ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਅਲੀ ਹੋਵੇ ਜੀ, ਉਹ ਮਣਕੇ ਵਾਲੇ ਤੇ ਮੋਤੀਆਂ ਵਾਲਾ ਦਾ ਮੁਰੀਦ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ। ਇਹ ਮੋਟੇ ਮੋਟੇ ਮਣਕੇ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਪਾਏ, ਦੀਵਾਰਾਂ ਤੇ ਲਿਖਾ ਹੁੰਦਾ ਸ਼ੋਹਰ ਆਪਕੇ ਕਦਮੋਂ ਮੇ। ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬਾ ਅੱਲਾ ਲਾਹੌਰ ਇੱਥੇ ਮੁਲਤਾਨ ਲੱਗੇ ਉਹ ਘੰਟਾ ਘਰ ਦੇ ਸੱਜੇ ਖੱਬੇ ਜੀ, ਰਾਤੋ ਰਾਤ ਕਰੋੜਪਤੀ ਬਣ ਜਾਵੇ। ਅੱਲਾ ਲਾਨਤ ਕਰੀ, ਪਹਿਲੇ ਆਪ ਦਾ ਬਣ, ਕਿਉਂ ਮਖਲੂਕ ਨੂੰ ਤਬਾਹ ਕਰੇ ਮੈਂ ਜੀ। ਬਿਲਖਸੂਸ ਮਸਤੂਰਾਤ ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਖਾ ਕੇ ਜਵਾਹ ਸ਼ੇਖ ਭਾਈ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਯਾਦ ਰੱਖਿਆ, ਮੈਂ ਕਿਤੇ ਕਾਰੋਬਾਰ ਹੀ ਨਾ ਨਿਕਲ ਵੇ। ਮਸਤੂਰਾਤ ਬੀਬੀਆਂ ਬੇਟੀਆਂ ਬਹਿਣਾ ਸਹਰਾ ਦੀਆਂ ਕਲੀਲਾ, ਖਿਆਲ ਕਰ ਕੋਈ ਨਜੂਮੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਜਾਦੂਗਰ ਤਾਕਤਵਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਕਿਹੜੇ ਜਾਦੂਗਰ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਇਤਨੀ ਤਾਕਤ ਨਹੀਂ ਜੋ ਤੇਰੇ ਹਾਲਾਤ ਤਬਦੀਲ ਕਰ ਛੋੜੇ। ਖਿਆਲ ਕਰ ਅਲਾ ਕੁੱਲੇ ਸ਼ੈਨ ਕਦੀਰ, ਅੱਲਾ ਦਰਾਏ ਅੱਲਾ ਤਈ ਪਹੁੰਚਣ ਦੇ 14 ਦਰਵਾਜ਼ੇ, ਜਿਹੜੇ 14 ਦੇ 14 ਮੁਹੰਮਦ ਨੇ। ਚੌੜਾਂ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਤਵੱਸਲ ਕਰ, ਉਹ ਖੁਦਾ ਸ਼ਿਫਾ ਦੇਵੀ। ਅਗਰ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਸਜਦਾ ਕਰਨ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਨਹੀਂ ਵੀ ਆਉਂਦਾ ਤੇ ਚੌੜਾਂ ਨੂੰ ਤਵੱਸਲ ਬਣਾਵਣ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਨਹੀਂ ਵੀ ਆਉਂਦਾ ਤੇ ਪਿੱਛੇ ਕੈਂਸਰ ਹਸਪਤਾਲ ਵਿੱਚ ਵੰਡ ਇੱਥਾਂ ਜ਼ਲੀ ਨਾ ਹੋ। ਉਹ ਬੇਟੀਆਂ ਉਹ ਮੇਰੀਆਂ ਭੈਣਾਂ, ਉਹ ਮੇਰੀ ਮਿਲਤ ਦੀਆਂ ਖੈਰਤਾਂ ਤੇ ਇੱਜ਼ਤਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਚਾਦਰ ਦੀ ਕੀਮਤ ਸ਼ਹੀਦ ਦੇ ਖੂਨ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਮਸਤੂਰਾਤ ਨਾਲ ਮੁਖਾਤਿਬ ਹਾਂ। ਜਿਹਦੇ ਪਰਦੇ ਦੀ ਕੀਮਤ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਖੂਨ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ, ਖਬਰਦਾਰ ਘਰ ਅਗਰ ਰੋਲਾ ਪੈ ਮੰਦੀ ਸ਼ੋਹਰ ਨਾ ਲੈ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਇਹ ਤਨ ਤਰੂ ਦੇ ਚੱਕਰ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਇੱਜ਼ਤ ਬਰਬਾਦ ਨਾ ਕਰ ਜੋ ਤੂੰ ਸਹਾਰਾ ਦੀ ਗਲੀ ਦੇ। ਖਿਆਲ ਕਰ ਸ਼ੋਭਾਬਾਦ ਦੇ ਦੁਕਾਨਾਂ ਕੋਈ ਤੇਰੇ ਘਰ ਦੇ ਮਾਮਲਾ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਹਾਂ ਅਗਰ ਘਰ ਦੇ ਮਾਮਲਾ ਠੀਕ ਕਰਨੇ ਨਹੀਂ ਸੀਰਤ ਦੇ ਸਾਰਾ, ਤੂੰ ਆਪਣਾ ਤੇਰਾ ਘਰ ਜੰਨਤ ਅੱਲਾ ਬਣੇ ਸੀ ਜੀ। ਰੂਕਿਆਂ ਨਾਲ ਤੇ ਤਵੀਜ਼ਾਂ ਦੀਆਂ ਲਕੀਰਾਂ ਨਾਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੇੜਾ ਸਾਡੇ ਖਾਨਦਾਨ ਸਾਦਾਨ ਦਾ ਗਰਕ ਹੋਇਆ ਹੋਇਆ। ਜਿਤਨੀ ਸਾਡੇ ਬਾਬਿਆਂ ਦਾਦਿਆਂ ਦੀਨ ਫੈਲਾਵਣ ਤੇ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਆਈ, ਇਤਨਾ ਸਾ ਫੂਕੇ ਮਾਰ ਮਾਰ ਕੇ ਦੀਨ ਦਾ ਬੇੜਾ ਗਰਕ ਕਰੇ ਪਏ। ਉਹ ਲੋਕ ਗੁਨਾਹ ਦੇ ਗੋਡੇ ਤਾਂ ਪਕੜੇ ਦੇ ਆ, ਦੋਨਾਂ ਦਾ ਆਲਾ ਤਕਵਾ ਆਉਂਦਾ ਹੀ ਹਲਾਲ ਹਰਾਮ ਦਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਦੇ ਆ, ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦੀਨ ਦੱਸਦੇ ਆ, ਸਾਹਿਬੇ ਕਿਰਦਾਰ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਅਸਲ ਕਿਹੜੇ ਖਾਤੇ ਗੋਡੇ ਪਕੜੇ ਦੇ ਪਏ ਆ। ਸੈਯਦ ਤੇ ਬਲੋਚ ਇਕੱਠਾ ਬੈਠਾ ਉਹ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਜੋ ਜ਼ਹਰਾ ਦੀ ਔਲਾਦ ਕੌਣ ਹੈ ਤੇ ਖਾਨਾ ਦੀ ਔਲਾਦ ਕੌਣ ਹੈ। ਸੈਯਦ ਹਲਾਲ ਹਰਾਮ ਦੀ ਤਾਲੀਮ ਜਾਣਦਾ ਹੋਵੇ। ਉਹ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ, ਉਹ ਮੇਰੀ ਬਹਿਣ, ਮੇਰੀ ਕੌਮ ਦੀ ਸੈਰਤ, ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਕਬਲ ਦੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ, ਯਾਨੀ ਮੇਰੇ ਆਵਣ ਵਾਲੀ ਨਸਲ ਦੀ ਬਾਕੀ ਦਾ ਝੋਲੀ, ਆਪਣੀ ਝੋਲੀ ਵਿੱਚ ਆਵਣ ਵਾਲੀ ਔਲਾਦ ਨੂੰ ਜਾਦੂਗਰਾਂ ਦੀ ਤਾਲੀਮ ਨਾ ਦੇ, ਆਪਣੀ ਝੋਲੀ ਵਿੱਚ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਅਲੀ ਵਲੀਉੱਲਾ ਤੇ ਈਮਾਨ ਇਤਨਾ ਮਜ਼ਬੂਤ ਕਰ ਛੋੜ ਜੋ ਸਾਰੀਆਂ ਤਾਕਤਾਂ ਲਈਆਂ ਆਵੇ ਅਲੀ ਦੇ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੁੰਬਸ਼। ਹਰ ਕੰਮ ਜਾਦੂ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਜਾਦੂ ਹਰਾਮ ਹੈ। ਉਹ ਜਿਸ ਵੀ ਸ਼ਕਲ ਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਫੂਕੇ ਵਾਲਾ ਜਾਂ ਲਕੀਰਾਂ ਵਾਲਾ। ਹਾਂ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਮੈਂ ਰਾਤ ਕੀਤੀ ਪਹਿਲਾਂ,
کچھ چیزاں آلے رسول دے فرامین موجود ہیں، فلاں موقع تے دعا پڑھو، فلاں موقع تے دعا پڑھو، جڑا نہیں پڑھ سکدا اس نو تعلیم دیو بابا یہ دعا پڑھی کر، اس موقع تے یہ دعا پڑھی کر، ہاں یہ موجودات ہیں، حقائق ہیں، سیرت معصومین ہے، اس حد تک جائز ہے جو رہنمائی کرنا، یہ ناجائز ہے جو اس نو کاروبار بڑھاونا جو 5,000 روپیہ موک دے ورنہ تباہ تھی، ویسے اے سیرت اہل بیت نہیں، اگر بیماری شفا دول دیونی ہے حکومت میں دے ڈاڈے چاپر سادے کا کھائی جلے بیماری لا علاج ہو انجے تصور فاتحہ پڑھ اللہ سادے صدقے شفا دے سے جادو ٹونے والا کام خراب ہے، او میری بیٹی او میری بہن تیرے نسخہ دیتی بنا تیری خدمت احساس کیتی بنا، پہلے تو وعدہ کرنا جیڑی بیبیاں نو یہ بیماری یہ وائرس چمڑا ہوا ہے جو چھوٹا جا مسئلہ ہوئے نہیں تو جلو پیر صاحب کو حرام ہے، گھر کو مسئلہ پیدا ہو گیا ہے مسلح بچھا با وضو ہو پاکیزہ لباس پا مسلح دکھا کے شفا سجا کعبے تو منہ کر دو رکعت نماز ہدیہ سیدہ زہرہ پڑھ کہ دو رکعت کا ثواب بارگاہ سیدہ پیش کر سجدہ دی عالم دے وچ تسبیح سیدہ پڑھ جے تسبیح مکے تا اپنے مالک دی بارگاہ سین زہرا نو توسل کر کے تو اپنی پریشانی دسا زہرا دا صدقہ تیری فوراً مشکل خوشائی ہو ویسے کیوں سیدہ چھوٹا جا توسل نہیں معصوم فرمیندے تو ساڑے وسیلے نال منگدے ہو اللہ کولو اسا اپنی ڈاڈی زہرا دے وسیلے نال منگدے ہیں اللہ کو شیخ بہائی غالب جڑا بیٹھا ہے جو ہے جادوگر تے تباہیاں پھرے دا پے لوکاں نو آدا پے جڑا عیسائی دی ویسی او جنت ملسی لوگ ہولے ہولے اسلام تو تلک دے ویندے آئے اس عالم دے وچ شیخ صاحب آئے مٹھی گھٹ کے آدرو اپنی طرف غیب دار بڑھن والا اے دسا سکدا ہی میری مٹھی وچ کیا ہے جلے شیخ تو متوجہ ہوئے تے بے ہوش ہو گیا راہ شیخ آدھر بولے دا کیوں نے آدھر سمجھ آ گئی ہے تیری مٹھی کیا ہے لیکن اے سمجھ نہیں آتی پئی جو ایڈی قیمتی شہر تو ہاتھ چھپائی کینے شیخ فرمائے دے تیر قسم ہے مریم دی عصمت دی تیر قسم ہے عیسیٰ دی نبوت دی جو تیرا علم دا سیدہ پہ دسا تیری مٹھی کیا ہے آدھر شیخ صاحب تیری مٹھی جنت انہوں فرمائے دیکھنا چاہتے جنت آ دیکھ او ہے تسبیح خاک شفا یہ جنت ہے جنت وہ نہیں جیسے تو پورے وعدے کرے دا پیا ہے جنت وہ ہے جڑا حسین والا اپنی مٹھی اٹ پائی کھڑا ہے ہن جملہ نیما نمازیو کیڑا خوش نصیب ہے وہ بندہ جڑا اپنے مصلے تے کھا کے شفا رکھی کھڑے جے دی نگاہ جنت تے ہے عبادت خدا دی کرے دا پے کوئی ایڈا نقد عبادت دا سلا گھنن والا کائنات دے وچ اللہ تو ہے پہلے دتی ہے جنت ہے کربلا بد نصیب ہے وہ بندہ جڑا روزانہ کربلا دی زیارت نہ کرے توجہ کرنا میں بار بار آدھا پہ آئی مٹی دا ٹکڑا نہیں یہ کربلا ہے تو اگر بڑھنا چاہے زوار حسین اللہ دا عبادت گزار بھی بڑھ حسین دا زوار بھی بڑھ ویسے اے خاک شفا دے بوسے دا مطلب ہے حسین دی چوکھٹ دے بوسا جیڑا بد نصیب ہے جس نو اے نعمت دستیاب بھی کوئی نہیں جیڑا پورے خطیبہ دے آنکھے نماز تو بھجا بد ہے اس نو پتہ ہی نہیں کہ حسین ہے کیا جس دی چوکھٹ دی مٹی نو کھا کے شفا آکھا بنجے جس دی سر زمین دا نام جنت ہوئے
ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਮੰਨਣ ਵਾਲਾ ਨੂੰ ਜੰਨਤ ਮੁਫਤ ਤੇ ਤਕਸੀਮ ਕਰਕੇ ਆਖੇ ਯਕੀਨੀ ਵੀ ਆਦਾ ਮੁਸੱਲੇ ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਜੰਨਤ ਰੱਖ ਪਿੱਛੇ ਸਾਡੀ ਅਤਾਤ ਕਰ। ਇਹ ਅੱਛਾ ਅਮਲ ਹੈ ਖਾਕੇ ਸ਼ਿਫਾ ਦੀ ਨਿਹਮਤ ਦੀ ਕਦਰ ਕਰ। ਕਰਬਲਾ ਸੋਹਣਾ ਜੁਮਲਾ ਮੇਰੇ ਬੜੇ ਭਾਈ ਦਾ ਬਿਹਤਰੀਨ ਜੁਮਲਾ ਫਰਮਾਏ ਨੇ ਜੋ ਆਦਮ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਕਰਬਲਾ ਤਾਈ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਮਾਜ਼ੀ ਦਾ ਤਹੱਫੁਜ਼ ਹੁਸੈਨ ਕੀਤਾ ਕਰਬਲਾ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਮੁਸਤਕਬਿਲ ਦੀ ਮੁਹਾਫਿਜ਼ਾ ਅਲੀ ਦੀ ਉਮਲ ਮਸਾਇਬ ਦੀ ਮਹਰੂਮਤੁਲ ਮੁਸਰਰਤ ਜਿਹੜੀ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਆਈ ਤੇ ਮਾਂ ਜ਼ਹਰਾ ਦੀਆਂ ਤਰੁੱਟੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਬਸਲੀਆਂ ਡਿੱਠੀਆਂ ਜਿਹੜੀ ਆਪ ਸਹਾਰਾ ਨੇ ਕੇ ਮਾਂ ਨੂੰ ਮੁਸੱਲੇ ਤੇ ਲੈ ਬੰਜਿਆ ਕਹਿੰਦੇ ਆਸਰੇ ਨਾਲ ਜ਼ਹਰਾ ਇਬਾਦਤ ਕਰ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਕਾਇਨਾਤ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਾਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸੌਖੀ ਨਿਸ ਗੁਜ਼ਾਰੀ ਵਿਰਾਵਾਂ ਤੋਂ ਢੇਰ ਮੁਸੀਬਤਾਂ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕੀਤਾ ਸੀ ਹਸਨ ਦੀ ਮੁਸੀਬਤ ਦਾ ਨਾਮ ਜ਼ਹਰਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਮੁਸੀਬਤ ਦਾ ਨਾਮ ਤੇਰਾ ਜ਼ਰਬਾ ਸੈਣ ਦੀ ਮੁਸੀਬਤ ਦਾ ਨਾਂ ਕਰਬਲਾ ਤੂੰ ਸ਼ਾਮ ਤਾਈਂ ਜੈਦਾ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਦਿਲ ਆਖਿਆ ਕੋਈ ਤਾਜ਼ੀਆਨਾ ਮਾਰਿਆ ਕੋਈ ਨੇੜੇ ਦੀ ਅਣੀ ਮਾਰਿਆ ਇਸ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਗੁਜ਼ਰਿਆ ਕੋਈ ਪੱਥਰ ਮਾਰਿਆ ਉਹ ਜਵਾਨਾ ਕੋਈ ਉਬਲਦਾ ਹੋਇਆ ਪਾਣੀ ਛੱਟਿਆ ਕੋਈ ਬਲਦੀ ਹੋਈ ਭਾ ਛੱਟਿਆ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਜ਼ਿੰਦਾਨ ਦੀ ਮਹਿਮਾਨ ਬਣੀ ਹੈ ਨਾ ਜੁਮਲਾ ਸਮਝੇ ਮੈਂ ਜੁਮਲਾ ਆਖਣਾ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਜ਼ਿੰਦਾਨ ਦੀ ਮਹਿਮਾਨ ਬਣੀ ਹੈ ਮੇਰਾ ਸੈਯਦ ਵੀਰ ਪੜਦਾ ਖੜਾ ਮੁਬੱਲਗਾ ਕਾਇਨਾਤ ਨੂੰ ਸ਼ਰੀਅਤ ਸਿਖਾਉਣ ਵਾਲੀ ਜ਼ਿੰਦਾਨ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਪਣੇ ਫਰੀਦੇ ਤੋਂ ਗਾਫਿਲ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਾਮ ਦੀਆਂ ਔਰਤਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨਾ ਫਾਖਰ ਲਿਬਾਸ ਪਾ ਕੇ ਦਸਤੂਰ ਆਈ ਉਸ ਇਲਾਕੇ ਦਾ ਕਿਸੇ ਸਰਦਾਰ ਘਰ ਦੀ ਕੋਈ ਕੈਦਣ ਹੋਵੇ ਆ ਨਾ ਫਾਖਰ ਲਿਬਾਸ ਪਾ ਕੇ ਔਰਤਾਂ ਫਖਰੋ ਮੁਬਾਹਤ ਕਰੇਦੀਆਂ ਹੈ ਮੈਂ ਫੁਲਾਂ ਵਜ਼ੀਰ ਦੀ ਜ਼ੌਜਾ ਮੈਂ ਫੁਲਾਂ ਮੁਸ਼ੀਰ ਦੀ ਬੇਟੀ ਇਹ ਫਾਖਰ ਲਿਬਾਸ ਪਾ ਕੇ ਆਉਂਦੀਆਂ ਹੈ ਜ਼ਿੰਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਨੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਵਹੀ ਆਪਣੇ ਕੰਨਾਂ ਨਾਲ ਸੁਣਨ ਵਾਲੀ ਸੈਣ ਆਪਣੇ ਨਾਨੇ ਦੀ ਸ਼ਰੀਅਤ ਰਸਾ ਗਿਆ ਆਪਣਾ ਤਾਰੁਫ ਕਰਾ ਗਿਆ ਜੋ ਮੈਂ ਕੌਣ ਆ ਉਹ ਔਰਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਫਾਖਰਾ ਲਿਬਾਸ ਪਾ ਕੇ ਆਉਂਦੀਆਂ ਹੈ ਵਾਪਸੀ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਰ ਵਿੱਚ ਮਿੱਟੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹੈ ਘਰ ਵਹਿੰਦੀਆਂ ਹਨ ਆਪਣੇ ਮਰਦਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਇਵੇਂ ਖਾਣਾ ਚਟੇਂਦੀਆਂ ਆਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਅੱਲਾ ਲਾਨਤ ਕਰੇ ਤੁਸਾਂ ਦੱਸ ਦੇ ਆਵੇ ਪੱਥਰ ਮਾਰੋ ਬਾਗੀ ਦੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਹਨ ਅਸਾਂ ਮਿਲਣ ਗਈਏ ਸਾਕੂ ਆਖੇ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਧੀ ਹਾਂ ਇਨਕਲਾਬ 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 ਜੁਮਲਾ ਖਾਂ ਜੁਮਲਾ ਦੇਵਾ ਰਾਜਗਾ ਹੋਵੇ ਜੁਮਲਾ ਤੋਂ ਵਰਤ ਨਹੀਂ ਆਈ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਾਮ ਅਲੀ ਦੀ ਤਲਵਾਰ ਕੋਲੋਂ ਫਤਹ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਖੁਤਬੇ ਫਤਹ ਕਰ ਲਈ ਹੈ ਬੀਬੀ ਆਖਿਆ ਬਾਬਾ ਸ਼ਾਮ ਫਤਹ ਹੋ ਗਈ ਯਜ਼ੀਦ ਦੇ ਇਕਤਦਾਰ ਦੀਆਂ ਚੂਲਾਂ ਹਲ ਗਈਆਂ ਨੇ ਜ਼ਾਲਿਮਾਂ ਦਾ ਕਹਿ ਦੀਆਂ ਰਿਹਾਈ ਦਿਓ ਵਰਨਾ ਮੇਰੀ ਹਕੂਮਤ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਸੀ ਹਰ ਗਲੀ ਵਿੱਚ ਆਵਾਜ਼ ਬੁਲੰਦ ਹੁੰਦੀ ਆਈ ਹਾਏ ਮਜ਼ਲੂਮ ਹੁਸੈਨ ਉਹ ਸ਼ਾਮ ਦੀਆਂ ਗਲੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਅਲੀ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਬਕਵਾਸਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹਨ ਉਹ ਸ਼ਾਮ ਦੀਆਂ ਗਲੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਐਲਾਨ ਕਰਾਇਆ ਗਿਆ ਜੋ ਬਾਗੀ ਆ ਗਏ ਉਹ ਸ਼ਾਮ ਆਈ ਲੋਕ ਆਦੇ ਆਏ ਯਜ਼ੀਦ ਜ਼ਾਲਿਮੇ ਹੁਸੈਨ ਮਜ਼ਲੂਮ ਮਖਦੂਮ ਹੈ ਕੌਣ ਹੈ
تھی لیکن اے انقلاب پپا کرن واسطے اوکھی بم ہوئی ہے سر دیوال کھلے چادر لٹائیاں بن بنانے اٹھا تے سفر کیتا سا اپنی اکھان دے سامنے زندہ بال اٹھان دے پیراں تلے آ کے پامال ہوندے ڈٹھے او مخدوم ہے کون ہے سین ایک جملہ لے دو نا اگر میڈیسین دی پہلے تو تربیت نہ ہوئی ہوگیا نا جی نان محمد سنے آئے چھوٹی جی آئی میڈیسین نانا داخل ہے نا گھر دوڑی ہے نانے دے گلے پائی پائی ہے اس ویلے نبی چاہیا تو بوسا دیتا ہے بوسا پہچانی تے لیتا سی ماتی میں بوسے دے دے آ دے کہ میرے ہاتھ چوم دے کہ میرے متھا چوم نبی دیا ہنجو نہ رک دیا داڑی چو ہنجو ڈھان لگ پیا ہے ریشے مبارک کی جو جلے ہنجو ظاہر پھیننا تڑپیے زارا بابا رونے کیوں ہو میری دید ہاتھ چوم دے اور رو دے ہو اس ویلے نبی فرمایا زارا اے اپنی دھی کو ڈسا چھوڑے میرے دین دی خاطر انہاں ہتھاں وچ رسیاں پاونیاں پوسے اللہ اکبر ما زہرا تربیت کیتی او میرا بچڑا چادر دیونی پوی تے دے چھوڑے دین بچا لوے اثر بنا حسین دی تربیت آئی جو شام وچ حوصلہ آئی میری سین دا کربلا حوصلے نال ہر مصیبت برداشت کیتی اس ورنہ ایدی عظمت تے شرم والی آئی جن شمر چادر لائی آئی مر گئی ہو گیا چادر رتھیے ایک تو آپ فیصلہ اللہم اجل وفاتی اسم اللہ میری زندگی مقا چھوڑ اے پوچھنا آپ آزادی پترا دی موت دے دعا نبی منگی بلا کس دے رہن موت دی دعا نبی منگی ہن کیوں منگی شہنہ دیے جلے چادر لتھی ہے تا زندگی ایک پہلی واری کہ غیر محرم میں نے چہرے دو نگاہ کی دی آئی انہیں ہتھا دا پردہ بنا کیا دی آئی کان کرواج میں نبی دی دیا تیرے بارو امام آدھے یارا محرم ایل ازنا بعد ہلا الہ بعد پانچ منٹ دا مسائن جانا بندہ نہ پڑھا سونی عبادت کی تھی بیٹھے ہو بس پانچ منٹ بچت رہے سیدہ میں غربت عالم آئی جو خیمے جل گیا ہے نولے دی جا کوئی نائی پردیدارہ کا سوچو تو نہیں پتا سید غیب دے پردے جانے پردیدارہ دی آلت آئی ایک بی بی دی کان تے دوچی دمت آئی دوچی دی کان تے تریچی دمت آجے پاسے ایک بی آئی باقی اڑائی تے مڑوے دیا ہے سین فرمے دیا یارا محرم پر تدارا دیا جس میں جی آئی ہولے ہولے آدھی پی آئی میں ڈالا میں نبی دی دیا ہے کمی نے لوگیں سن دی بھائیا میں کشام تہی سفر کرنے انہیں لفظہ پہ غور کریں دا لگا رکھا پہ بستیاں سے جلے کمستیاں میں دعا منگنا بی بی آدھیے میں ڈال لائے ڈالت با سفرے میں ڈال بھی راتے گاتے لے ایک قلب پڑھنا لے رینا دے دل اترین پہ وجیا میں چادر دے چھڑے دے میں پردہ کر کے سفر کر رہا آج رکھو من اللہ سچے دی جو پئی آئی نا کمی نا ایک گنجڑیا سکی مقتلا نہ لکھ دے جلے بی بی جلدی نال گڑ کھولیے مت چادر بھلا دتیا نے سین جلے گڑ کھولیے وچ چادر نہیں رسیاں برآمد ہوئی ہیں رسیاں چا کے آ دی آئی سجا دینا رسیاں دا کیا کرنا ہے سیدہ دائی اما اینا راتن باوڑے بی بی آدھیے میں زینبا میں کو کیا بچائے رسیاں کی میں باوڑی ہیں او من کہہ رہا لے میں آدھا زمین پٹ بن جیا
کمال اوسلائی اس بیبی دا جس ویلے سواریاں آئی ہیں سواریاں تے نہ آئے دیہاتی لوگوں سواریاں تے نہ آئے اٹھائے پلان کوئی نہ زمیندار بیٹھی ہو دیہاتی لوگ اٹھ ڈٹی ہو سنے اللہ گواہ کوئی جوان گوتے اٹھ دی خالی کنڈ تے بہ کے تھوڑا جہا سفر کر کے میں کو نسا مرد ہو کے کیڑی اوکی بنتی ہے اللہ مزدور آپ چڑھایا آخری لفظ سوار کرایا چولی چھوٹے چھوٹے بال رکھے جلے سارے پردہ دار بال ہے کلی بچ گئی ہے مقتل کو کی داس حقل مار کے آ دیے کوئی تاؤ میں کوٹ دے چڑھا بنا کوئی نہیں سہر حقل ماری ہے کن پیچھو کڑیاں کا چھڑتا زمانے دیا سواریاں کارا دا سفر ہے تو بسا دا سفر کوئی صاحب اولاد میری دھی میں سفر کرے سفر دا دستور ہے ماں بچیاں نو پکڑ باندھی ہے الگ گواہ بے پلانے اٹھا ہے ماں دی چولی ہے چھوٹے بال ہیں ماں دے ہاتھ گردن پیچھے رتے ہوئے ہیں نکے بال زندگی آسان فرما مشکلات زمانہ دا خاتمہ فرما میرا مالک اس دی مدد و عنایت فرما امام علی اصغر علیہ السلام دے دور تعلیم فرما بحق زہرا و